سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کچھ اور سوالات لیتے ہیں آج جو تصوف سے متعلق لوگ پوچھتے ہیں اور ان کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے. ایک سوال آتا ہے کہ دیکھیں جی بحیثیت مسلمان ہم کوئی ایسا عمل نہیں کر سکتے جو قرآن اور حدیث سے ثابت نہ ہو، تو کیا تصوف قرآن و حدیث سے ثابت ہے؟ تو اس کا میں آپ کو ذرا ایک مختصر جواب دیتا ہوں، پھر اس سے متعلق ایک اور سوال پیش کروں گا، پھر تو اس کا مختصر، پھر کچھ تفصیل سے بھی بات کریں گے. تو دیکھیں جی ذرا اس کی تعریف میں اگر غور کیجئے تو اس میں کون سی چیز ہے جو صحیح معنوں میں صوفیاء کی تعلیم ہے جس کو آپ قرآن و حدیث سے خارج کہتے ہیں؟ اچھا، مثال کے طور پہ ایک سوال اس سے بہت قریب ترین یہ بھی پوچھا جاتا ہے بھائی کہ جن طور طریقوں کا ذکر صوفیاء کے ہاں آتا ہے ان کو قرآن و حدیث سے کیسے ثابت کریں گے؟ تو جہاں تک اس کے طور طریقوں کی بات ہے تو اگر ان طور طریقوں کو محض ذرائع مانا جائے تو پھر اس پر خلاف شریعت کا حکم نہیں لگایا جا سکتا، کیونکہ حج کو فرض مانا جاتا ہے اور حج پہ جانے کے لیے ذریعہ چاہیے. اب وہ ذریعہ اونٹ بھی ہو سکتا ہے، جہاز بھی ہو سکتے ہیں، پانی کا ٹرک بھی ہو سکتا ہے، پانی کا جہاز بھی ہو سکتا ہے، ٹرک بھی ہو سکتا ہے، ذریعہ تو کوئی بھی ہو، مقصد اصل میں حاصل کرنا ہے. تو تصوف راستہ ہے، مقصود رضا الہی ہے. اور تصوف کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے اندر جو طریقت ہے، حقیقت ہے، معرفت ہے، یہ سارے شریعت کی بنیاد پر کھڑے ہوئے ہیں. بڑی تفصیل سے میں نے آپ کو بتایا کہ جو علماء تصوف ہیں اس میں بھی علماء حق جو ہیں، علماء سو بھی ہیں تصوف میں بھی، لیکن علماء حق جو ہیں ان کی جو تعلیمات ہیں ان میں شریعت خارج نہیں، داخل شریعت تصوف ہے. اور جو خارج تصوف شریعت کو مانتے ہیں وہ خارج تصوف ہیں، انہیں تو ہم صوفی ہی نہیں مانتے. تو اسی لیے یہ ذریعہ ہیں مقصد کے حصول کے لیے، اور ذرائع کو کبھی خارج نہیں کیا جاتا، بدعت نہیں کہا جاتا ذرائع کو. ہاں، ان طریقوں سے، ان ذرائع سے بچنا ہے جو طریقے ہی غلط ہیں، جو طریقے ہی غلط ہیں ان سے بچا جائے. اچھا جی، تو اب ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ صوفیاء کے متعلق یہ جو باتیں آتی ہیں ان پر کیا قرآن میں کوئی دلیل ملتی ہے؟ کیونکہ اکثر یہ کہا جاتا ہے یہ قرآن سے دلیل لاؤ، یار قرآن سے دلیل لاؤ. تو قرآن سے دلیل دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی ہے، حدیث مبارکہ سے بھی دلیلیں ہیں لیکن قرآن دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں نا، قرآن شریف میں اگر آپ سورۃ الانعام اٹھائیں اور اس کی آیہ نمبر 120 پڑھنا شروع کریں، اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح طور پر فرمایا ہے وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنِهِ، اور چھوڑ دو کھلے گناہ بھی اور چھپے گناہ بھی. یہ چھپے گناہ صرف ظاہری چھپے ہوئے گناہ نہیں ہوتے، یہ پوشیدہ گناہ ہوتے ہیں جو تمہارے اندر ہوتے ہیں. صرف سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہ جو چھپ کے تم گناہ کرتے ہو وہ چھوڑ دو، نہیں. اگر صرف ظاہر داری اور عمل داری پر ہی دین منحصر ہوتا تو مجھے بتاؤ تم میں سے کسی نے کبھی حسد کو، جلن کو، غصے کو دیکھا ہے؟ کبھی تقوی کو دیکھا ہے؟ کبھی خشیت کو دیکھا ہے؟ کبھی خشوع کو دیکھا ہے؟ تو معلوم یہ ہوا کہ دین اسلام ہمیں جہاں ظاہراً وہیں باطناً دونوں کی تعلیم دیتا ہے. ظاہری گناہ، ان سے مراد وہ گناہ جو ظاہر سے ہوتے ہیں، اور چھپے ہوئے ایک تو یہ مطلب ہو سکتا ہے کہ جو تم چھپ کے کرتے ہو، اور ایک ہو سکتا ہے باطنی گناہ ان سے. اور علماء نے اس پر یہی لگایا ہے کہ یہ اس سے مراد باطنی گناہ ہے. تفسیر خازن اگر آپ اٹھا کے دیکھیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 146، اس پہ وہ لکھتے ہیں المراد بظاہر الاثم افعال الجوارح وباطنہ افعال القلوب. تو اس میں دو قسم کے گناہوں کا ذکر ہے، ظاہر کے اور باطن. تو وہ اعمال جن کا تعلق فقط انسان کے ظاہر سے ہے، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ایک قسم کا دیکھیں. اس میں علماء نے بڑی تقسیم کی ہے کہ انسانی اعمال کی تین تقسیمیں ہیں، قسمیں ہیں. ایک تو وہ جن کا تعلق انسان کے ظاہر سے ہوتا ہے، مثلا کہ بھئی کلو واشربو ولا تصرفو، کھاؤ پیو، اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو. قل للمومنین یغضوا من ابصارہم، کہہ دیجئے ایمان والوں سے کہ نگاہیں نیچی کریں.
فاعتزلوا النساء في المحيض، عورتوں سے حیض کے دوران میں علیحدہ رہو. یہ ظاہر ہے ایک قسم ہے جس کا تعلق جو ہے وہ انسان کے باطن سے، مثال کے طور پہ وتوکل علی اللہ، اللہ پر توکل کرو. اب توکل کا تعلق ظاہر سے نہیں باطن سے. اسی طرح اپنے کام اللہ کے سپرد کرتا ہوں، تو اللہ کے سپرد جو کام کرتا ہوں تو یہ تقویت کہاں ہے؟ یہ باطن میں ہے. لا تخشوہم واخشونی، ان سے نہ ڈرو مجھ سے ڈرو. تو ڈر کس نے دیکھا ہے؟ ڈر تو اندر ہوتا ہے، تو یہ باطن سے تعلق ہے. اچھا کچھ اعمال ہوتے ہیں جن میں ظاہر اور باطن دونوں داخل ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ نماز. نماز میں ظاہر شریعتاً عبادت ہے ظاہر، لیکن اب آپ ظاہراً اگر نماز پڑھتے رہیں گے تو منافق بھی پڑھتے تھے، اس لیے ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کے سنوارنے کا بھی حکم ہے، کیونکہ منافق کی نماز ہوتی تھی وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، اور جب کھڑے ہوتے ہیں نماز میں تو کھڑے ہوتے ہیں سستی کے ساتھ. اب یہ سستی تم ظاہر سے تو نہیں بتا سکتے، اس میں باطنی سستی بھی شامل ہے. اور اسی طرح باطن کے متعلق فرمایا یراؤن الناس، انسانوں کو دکھانے کے لیے. اب یہ دکھاوا بھی باطن ہے، ظاہر تو ہے نہیں. تو اعمال کے ظاہری حصے کا تعلق علم قال سے ہے، جس کو ہم فقہ کہتے ہیں، اور باطنی حصے کا تعلق علم حال سے ہے، تصوف کہتے ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ جنہوں نے قال پڑھا نہیں، جنہوں نے قال پڑھا ہے اور حال پڑھا نہیں، اور جنہوں نے قال پڑھا نہیں اور صرف حال پڑھا ہے، یہ دونوں بڑے ڈینجرس لوگ ہوتے ہیں. کیونکہ جنہوں نے صرف قال پڑھا ہے، اگر وہ صرف حال پر، قال پر تو پڑھا ہے نا، اس کے بارے میں تو آپ بات کریں، لیکن اگر حال پہ بات کرنا شروع کر دیں تو یہ گمراہ کرتے ہیں. اور یہی زیادہ تر لوگ ہیں جو تصوف سن کی سمجھ میں نہیں آتا، کیونکہ انہوں نے کبھی حال پڑھا ہی نہیں، انہوں نے ہمیشہ حال سے بغض رکھا ہے. اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو صاحبان حال ہونے کا کلیم کرتے ہیں لیکن قال کو نہیں جانتے، فقہ نہیں پڑھی بھی، تو پھر یہ بھی غلطیاں کرتے ہیں کہ بغیر فقہ کے حال تک پہنچنا چاہتے ہیں، تو پھر گمراہ ہو جاتے ہیں. کوئی نماز کا منکر ہو گیا ہے، کوئی نماز پڑھنے سے روکتا ہے، کوئی دیگر دین کے اصولوں پر منکر ہے. تو اس لیے حلیان حق جو ہے وہ قال اور حال دونوں کے قائل ہوتے ہیں، کہ ظاہر اور باطن دونوں کی طرف اشارہ ہوتا ہے. ویسے تو احادیث مبارکہ میں بھی اس موضوع پر بہت ساری احادیث مبارکہ آتی ہیں، لیکن قرآن جب خود ایک حجت ہے تو پھر ایک حدیث کے اندر جا کر اس کے اندر پھر آپ اکثر جب حدیث پیش کرتے ہیں تو یہ جو منکرین تصوف ہیں وہ نکال کے لاتے ہیں، جی بخاری میں دکھاؤ، مسلم میں دکھاؤ، درجہ صحیح میں دکھاؤ، صحاح ستہ میں دکھاؤ، اس قسم کی بات. اچھا صحاح ستہ میں بھی اگر آپ دکھا دیں انہیں، کہتے ہیں نہیں بخاری مسلم میں دکھاؤ. اچھا کبھی مسلم میں دکھا دو تو کہتے ہیں نہیں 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 جی، اس کا مطلب وہ نہیں ہے، یعنی کہنے کا مطلب ہے میں نے ماننا نہیں ہے. حالانکہ بخاری اور مسلم میں کہیں نہیں لکھا ہوا، امام بخاری نے خود کہا ہے کہ دیکھو جو حدیث بخاری میں نہ پاؤ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ہے ہی نہیں. جو مسلم میں نہ پاؤ اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ یہ مطلب نہیں ہے کہ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، امام بخاری کے اپنے لاکھ حدیث کے ذخیرے میں سے انہوں نے چند ہزار بخاری شریف پہ جمع کر کے کتاب کا نام ہی مختصر رکھا ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے؟ میں نے ماننا نہیں ہے. جو ماننا نہیں ہے اس کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ دلیلیں تو بہت ہیں. صحیح مسلم میں ایک روایت آتی ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام والی، مل ایمان مل احسان ہے نا، وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی کہ جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ سوالات پوچھے، تو اس کے بعد حضور نے کہا کہ یہ جبرائیل تھے، تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. تو اس کے اندر جو سوالات کیے ان میں اسلام کے بارے میں بات ہوئی، ایمان کے بارے میں بات ہوئی، پھر احسان کے بارے میں بات ہوئی. اب یہ جو احسان والی بات ہے، مجھے بتاؤ یہ قال سے کیسے سمجھ میں آتی ہے؟ قال سے، اس قال کی تو بات ہی نہیں. عبادت کرو اس کی، عبادت کرو اس کی، یا تو اس میں دو میں سے ایک سچویشن ہوگی، یا تو یہ اس خیال سے، اس گمان سے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یا وہ تم اسے دیکھ رہے. تو اب وہ تو دیکھ ہی رہا ہے، لیکن یہ چیز تمہارے اندر تقویٰ پیدا کرتی ہے. اس خشوع اور خضوع اور تقویٰ سے کرو، اس کا تو سارا کے سارا تعلق ہی حال سے ہے. اور تم اگر اس مقام پر پہنچ جاؤ کہ تم پہ پردے اور حجابات اٹھ جائیں کہ گویا تم دیکھ رہے ہو، تو پھر یہ تو اعلیٰ اور ارفع حال کا مقام ہے، اس میں تو قال ہے ہی نہیں. تو حدیث شریف میں بھی یہی معاملہ ہے. اب حضرت ابو ہریرہ والی دو علموں والی حدیث پر تو اس پر بھی بات کریں گے. مسئلہ کیا ہے کہ جب انہوں نے دین پڑھنا شروع کر دیا نا انجینئروں سے اور ان لوگوں سے جنہوں نے کبھی حال پڑھا ہی نہیں، تو پھر انہوں نے اپنے مرضی کی گھر کی تعویلات کی ہیں، کیونکہ بات سمجھ میں آئی نہیں یا امی نے سمجھائی نہیں. میں کیسے میٹھی بات کہوں جب میٹھی کھیر کھائی نہیں؟ بس وہی حال ہے ان کا
کہ جو سمجھ میں نہیں آتا وہ ہے ہی نہیں، اللہ ہدایت دے اور میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ اب مثال کے طور پہ سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح الفاظ میں اس بات کو ارشاد فرمایا ہے، فَوَجَدَ عَبْدًا مِّن عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً، ہم نے اپنی رحمت سے اپنے ایک بندے کو کیا دیا تھا جس کو موسیٰ علیہ السلام نے پایا تھا، مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، ہم نے اسے ایک ایسا علم دیا تھا جو ہماری طرف سے علم لدنی تھا، اور رحمتم من، اور ہماری طرف سے رحمت تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیہ مبارکہ میں فرمایا ہے کہ جب موسیٰ اور یوشع ابن نون چلے تو وہاں ہمارے بندوں میں سے ایک خاص بندے یعنی خضر علیہ السلام کو پا لیا، جسے ہم نے اپنی بارگاہ سے خصوصی رحمت عطا کی تھی، رحمتم من عندنا، فوجد عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا، اور ہماری طرف سے اسے ہم نے رحمت دی تھی، وعلمناہ، اور ہم نے اس کو سکھایا تھا، من لدن علما۔ اب یہ علم لدنی کیا ہے؟ یہ علم لدنی وہی ہے جس کو اسرار و معارف کا الہامی علم کہتے ہیں۔ اب اس کے اوپر مفسرین کرام سے ہم پوچھیں گے نا، انجینئروں سے تو نہیں پوچھیں گے ہم، نہ ہم ان لوگوں سے پوچھیں گے جو صاحبان حال نہیں، نہ صاحبان معرفت ہے، نہ ان کا صاحبان علم ہے، یا علم ان کا ایک طبقے تک محدود ہے کہ ہمارے بڑوں نے ایک بات کہہ دی، ہم نے اپنے بڑوں کو بچانا ہے۔ اس سلسلے میں جب چلتے رہیں گے اور کتابیں بھی گنی چنی پڑی ہوئی ہیں تو پھر ان کو یہ بات سمجھ میں آتی نہیں۔ امام ابی محمد الحسین مسعود البغوی شافعی، آپ متوفی ہیں 516 ہجری کے، اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں تفسیر بغوی میں، معالم التنزیل ہے نا تفسیر بغوی جو ہے، معالم التنزیل نام ہے اس کا، تفسیر بغوی کے نام سے مشہور ہے، وہ لکھتے ہیں کہ علم باطن الہامی ہے۔ اسی طرح امام قرطبی، یہ 671 ہجری کے متوفی ہیں، یہ بھی وعلمناہ من لدن علما کی تفسیر میں لکھتے ہیں یہ علم غیب ہے۔ اور ابن عطیہ کا قول ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا علم باطنی حقائق کا جاننا تھا جو ان کی طرف وحی کیا گیا تھا۔ تو تفسیر قرطبی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 325، اسی طرح المعالم التنزیل جو تفسیر بغوی ہے اس کی جلد 3 صفحہ 44، اسی طرح امام نور الدین علی بن سلطان الحروی الحنفی، اور یہ الملا علی قاری کے نام سے زیادہ مشہور ہیں، یہ متوفی ہیں 1014 ہجری کے، وہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، یہ تفسیر الملا علی قاری انوار القرآن و اسرار القرآن کی جلد و اسرار الفرقان کی جلد 3 صفحہ 212 پر، کہ علم لدنی وہ ہے جو طلب کی مشقت کے علاوہ الہام کے طریقے سے حاصل ہوتا ہے۔ اچھا، اسی طرح صاحب عرائس البیان الشیخ العارف باللہ ابی محمد صدر الدین روز بہان ابی نصر البقلی الشیرازی، یہ 606 ہجری کے متوفی ہیں، وہ لکھتے ہیں اس آیت کی تفسیر کے تحت کہ علم لدنی معارف قدسیہ اور حقائق کلیہ لدنیا میں سے ہے جو تعلیم بشرا کے واسطے کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اگر آپ اسماعیل حقی الحنفی 1127 ہجری، وہ اس کی تفسیر کے تحت لکھتے ہیں کہ علم لدنی حقیقتاً علم غیب کی خبریں ہیں، اللہ کے اذن سے اس کی طرف آتی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے علم لدنی سے مراد علم باطن ہی لیا ہے۔ علامہ اسماعیل حقی آگے لکھتے ہیں، یہ ان کی تفسیر روح البیان ہے، بہت مشہور تفسیری کتاب ہے اس کی، جلد 5 صفحہ 272 پر، کہ علم لدنی اس کی ذات و صفات کی معرفت کا نام ہے، اور اسے کوئی ایک بھی نہیں جانتا مگر جسے وہ بطور خاص سکھائے۔ اسی طرح ابن عباس احمد بن المہدی، یہ المتوفی ہیں 1224 ہجری کے، یہ اپنی تفسیر کی کتاب تفسیر بحر المدید فی تفسیر القرآن المجید کی جلد 4 صفحہ 179 پر اس آیت کے تحت لکھتے ہیں کہ علم لدنی وہ علم ہے جو بغیر کسب اور بغیر سیکھے دل پر وارد ہوتا ہے۔ تو اس کے اوپر کتنے مفسرین کی رائے میں نے آپ کے سامنے جمع کر دی جو پچھلے 800 سال میں تفسیر کی کتابیں ہیں، اس میں تفسیر بغوی، تفسیر قرطبی، ان سے کس کو انکار ہے، بہت مشہور کی تفسیر کی کتابیں ہیں، کئی سو سال سے علماء اسے پڑھتے پڑھاتے ہیں۔ اچھا، اب سورۃ البقرہ میں آ جائیں جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اسی طرح ہم نے تمہارے اندر
اپنا رسول بھیجا، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، تم میں سے بھیجا، کیا کام دے کر بھیجا، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے اسی آیہ مبارکہ میں ارشاد فرمایا تاکہ مسئلہ واضح ہو جائے، کیا کام دے کر بھیجا۔ اچھا، اسی کو پھر سورۃ البقرہ، اسی یہ سورۃ البقرہ کی آیہ نمبر 129 میں اگر آپ آ جائیں، اس میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مختلف مقامات پر یہی بات آیہ نمبر 151 میں بھی آتی ہے اور پھر آیہ نمبر 129 میں بھی آتی ہے، لیکن کام وہی ہے۔ کیا ہے؟ ادھر تو دعا کی صورت میں، سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 129 میں دعا کی صورت میں ہے، اور وہاں پر دعا کی قبولیت کی صورت میں ہے 151۔ دعا کیا تھی؟ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ اے ہمارے رب، اور بھیج ان میں ایک رسول انہی میں سے جو پڑھ کر سنائے ان کو تیری آیات۔ تو یہ یتلو علیہم آیاتک ہو گیا، ویعلمہم الکتاب، اور انہیں تعلیم دے کتاب کی، والحکمہ، اور حکمت کی، یعنی کہ فقہ، تفقہ فی الدین کی، ویزکیہم، اور ان کو پاک کرے، ان کے دلوں کو زنگ سے پاک کرے۔ اب تم خود بتاؤ کہ دلوں کا پاک کرنا یہ شریعت کا کام ہے کہ نہیں ہے؟ شریعت کا تعلق تو ظاہر سے ہے، وہ دلوں کی پاکی کے اوپر کام نہیں کر سکتی، اسی لیے اس کے لیے جو طریقہ علماء نے اپنایا وہ طریقت کہلاتا ہے۔ تو کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے سمجھنے کی، لیکن یہی بات ہے جب قرآن کی آیت ان کے آگے پیش کی جاتی ہے تو کہتے ہیں تم نے اپنی طرف سے گھڑنتو تعویل، ہم نے کدھر کہا، تم خود بتاؤ کہ یزکی، یہ جو تزکیہ ہے، اس کا تعلق ظاہر سے ہے یا باطن سے ہے، یا کیا یہ صرف ظاہر ہے؟ خود بتاؤ، اگر صرف ظاہر ہے تو چلو فقہ کی کیٹیگری میں ڈال دیتے ہیں، اور ظاہر اور باطن ہے تو تمہیں پھر غیر فقہ میں جانا پڑے گا، کیونکہ فقہ تو باطنی امور میں آتی نہیں۔ تو اس لیے کیا فرمایا اس آیہ نمبر 151 میں کہ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون۔ اب آپ دیکھیں یہ آیت بڑی خوبصورت، اس میں بڑی چیزیں اللہ نے جمع کر دیں کہ دیکھو، آیا تم میں سے ایک رسول اللہ نے بھیجا، تم میں سے بھیجا، تمہاری طرف بھیجا، کیوں بھیجا؟ یتلو علیکم آیاتنا، تاکہ ہماری آیتیں تمہیں پڑھ کے سنائیں، ویزکیکم، اور تمہیں پاک کرے۔ یہ صرف ظاہر کی پاکی نہیں ہے، کبھی بھی کہیں پہ بھی تزکیہ کا تعلق صرف ظاہر سے ہے ہی نہیں، کسی بھی لغت کی کتاب اٹھا کے دیکھ لو، لیکن جس نے ماننا نہیں ہے اس کو آپ منوا نہیں سکتے۔ ویزکیکم، اور تزکیہ، ویعلمکم الکتاب، اور تعلیم دیتا ہے تم کو کتاب اللہ کی، والحکمہ، اور حکمت کی، وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور یہ ساری چیزیں اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے ٹکڑے کے تحت کر دی، اور سکھاتا ہے تم کو وہ باتیں جو تم نہیں جانتے۔ تو اس لیے قرآن میں کیا کہا کہ بھائی صاحبان قال، اگر تمہارے پلے بات نہیں پڑتی تو ان کے پاس جاؤ جو اس فیلڈ کے لوگ ہیں، تاکہ بات تمہاری سمجھ میں آ جائے، کچھ تربیت ہو جائے تمہاری، تمہارے نفوس کی تربیت ہو جائے۔ یہ تمہارے اندر جو بگاڑ ہے، یہ اس لیے کہ تمہارے اندر نفس کی تربیت نہیں ہوئی، اس لیے تم غرور کا شکار ہو گئے ہو کہ کسی پر بھی زبان درازی کر دیتے ہو چند لائنیں پڑھ کر اپنی فہم میں۔ دیکھو، دین میں اور انجینئرنگ میں فرق ہوتا ہے، اس لیے ہر جگہ نہ انجینئرنگ لگائی جاتی ہے، نہ پھر اپنے ان خود ساختہ لوگوں کو بچایا جاتا ہے جن کی ایک اندھی تقلید ہو رہی ہے اور نام غیر مقلد ہے۔ اللہ ہدایت دے، اور کیا کہہ سکتے ہیں، اس سے زیادہ میں اور کیا کہوں۔ بہرحال اب اس آیت کی تفسیر اٹھا کے دیکھ لیں، یہاں پہ تزکیہ میں آپ کو اسرار و معرفت، حقیقت، یہ تمام چیزیں مل جائیں گی۔ اب اس کے اندر آپ مختلف تفسیر کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں آپ کو یہی معاملہ ملے گا۔ اب ایک ایک تفسیر کی کتاب میں اگر ہم جائیں تو روح المعانی اٹھا کے دیکھ لیں آپ، اسی طرح الشیخ علی بن سلطان محمد القاری جو متوفی ہیں 114 ہجری کے، وہ بھی اس آیت کی تفسیر میں جو ہے وہ اسی طرح کی بات کرتے ہیں۔ یعلم، وہ کہتے ہیں فعل کا تکرار اس امر پر دلالت کرتا ہے کہ یہ تعلیم ہی دوسری ہے، کیونکہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے اس آیہ مبارکہ میں دو دفعہ ذکر کیا ہے،
صرف ایک دفعہ یعلمکم نہیں کہا، ایک جگہ کا ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، تو اب وہ جو اگلا والا یعلمکم ہے وہ پہلے والے پہ دلالت نہیں کرتا، وہ دلالت کرتا ہے ایک ایسی بات کی طرف جو پہلے ذکر نہیں ہوئی یا پہلے سے زائد ہے یا پہلے کو جوڑنے والی ہے، لیکن یہ یعلمکم جو ہے یہ ایسا فعل ہے جو کسی ایسے علم کی طرف، جو معرفت کی طرف اور علم کی طرف یہ تکرار ہے، دلالت کرتا ہے کہ یہ علم دوسری جنس کا ہے، تو فعل کی تکرار اس امر پر دلالت کرتی ہے۔ مختلف علماء نے اس زمن میں اس کو یوں ہی لکھا ہے، چاہے آپ علامہ مظہری کی، جو علامہ پانی پتی کی تفسیر مظہری اٹھا کے دیکھ لیں، جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 151-152 یا دیگر۔ اچھا اب آ جائیں بخاری شریف کی حدیث کی طرف، درجہ صحیح کی روایت ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، امام ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، یہ وہ حدیث ہے نا جس کے اوپر یہ اکثر کہتے ہیں انجینئر صاحب بھی اکثر، نہیں نہیں جی وہ یہ علم ہی نہیں تھا جی، حضرت ابو ہریرہ نے جو کہا نا کہ حضور نے مجھے دو اقسام کے علم سکھائے ہیں، ایک تو میں نے بیان کر دیا اور دوسرے کو اگر بیان کروں تو تم میری حلق کاٹ دو، بیان کرتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ صوفیہ نہیں تھے، یہ انجینئر صاحب کو جو میں نے سنا تھا، اب پتہ نہیں اصلاح ہو گئی ہو تو اللہ بہتر جانتا ہے، خیر بہرحال اب میں کیا کہوں کسی کے بارے میں، لیکن وہ لوگ جو آتے ہیں میں کہتا ہوں بھئی میرا تو من نہیں کرتا اس شخص کو سننے کا، اس سے مجھے غرور و تکبر کی بو آتی ہے، اور بہت متکبر آدمی ہے اپنی ذات میں کہ اپنے سوا کسی کو کچھ سمجھتا ہی نہیں، جن سے علم حاصل کیا ہے انہی کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہے، خیر بہرحال اب کیا کریں، اب زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے اس کے بارے میں، ہم یہاں بات کرتے ہیں کہ دیکھو اس حدیث میں وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو جو بات بتائی وہ حضرت ابو ہریرہ کو بنو امیہ کے ان لڑکوں کے بارے میں بات پتا تھی کہ ان کا کیا حال ہوگا، تو بنو امیہ سے متعلق بات تھی، بس ایک ظاہر کی بات تھی، اور اس کے بعد اسی لیے انہوں نے کہا، اس لیے وہ 60 ہجری سے پناہ مانگتے تھے، تو اس علم کو اس نے خود قید کر دیا۔ اور اگر بخاری شریف کی شرح اٹھا کے دیکھیں، کوئی چھوٹی موٹی شرح بھی نہیں ہے، امام بدر الدین عینی کی شرح بتا رہا ہوں جو بخاری شریف کی ٹاپ 3 جو تشریحات ہیں نا بخاری کی، جن کو شرح البخاری کہتے ہیں، ان میں ٹاپ 3 میں آتی ہے، وہ اس میں لکھتے ہیں اس عمدت القاری میں، شرح صحیح البخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 276۔ مسئلہ کیا ہے کہ سننے والے پڑھتے نہیں نا خود، اب کیا کریں، تو وہ لکھتے ہیں اس آیت کے تحت کہ صوفیہ فرماتے ہیں، یعنی اس حدیث کے تحت، کہ اس حدیث کو سمجھنے کے لیے بھی ملا علی بلکہ علامہ عینی جو ہے وہ صوفیہ ہی کے پاس گئے اور کہا کہ یہ علم حال سے ہے، اس لیے صوفیہ ہی کی ہم یہاں پہ تاویل پیش کریں گے، تو کہتے ہیں صوفیہ فرماتے ہیں پہلے ظرف سے مراد احکام اور اخلاق کا علم ہے، یعنی دو علم سکھائے نا، دو علم سکھائے، تو پہلا علم کیا ہے، وہ احکام ہے اور اخلاق ہے، اور دوسرا ظرف یہ اسرار و رموز کا علم ہے، ان میں سے ایک راز انہوں نے تم پر کھول دیا، بنو امیہ والا، ضروری تھوڑی ہے کہ بس یہ ہی پتا تھا، اتنا ہی پتا تھا، جتنا بتا دیا اتنا ہی پتا تھا، وہ تمہارا والا حال تھوڑی تھا صحابہ کا کہ تمہیں بس جتنا پتا ہے اتنا ہی بتا کے لوگوں کو گمراہ کرتے رہتے ہو، نہیں یہ نہیں تھا صحابہ کرام کا حال، وہ علم اور حکمت سے کام کرتے تھے، ان کے ہاں معرفت کے کئی باب تھے، کچھ تمہیں دے دے کچھ نہیں دے گئے۔ اب مولا علی والی روایت بھی ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالی اس درس میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا، اس پر اس درس کا اختتام کریں گے، لیکن بات وہی ہے، آپ کہیں سے بھی دلیل لے آئیں، انہوں نے ماننی نہیں ہے، یہ قرآن بھی اپنی مرضی سے ترجمے کرتے ہیں، تعبیلات بھی اپنی مرضی کی کرتے ہیں، تو صوفیہ فرماتے ہیں کہ اب یہ دوسرا والا علم جو ہے اس کا تعلق کس سے ہے، اسرار و رموز ہے، جو اغیار سے محفوظ ہے اور اہل عرفان میں سے علماء باللہ کے ساتھ خاص ہے، اور ان میں سے دوسروں نے کہا کہ اس سے مراد مخفی علم ہے اور وہ راز ہے جو محفوظ ہے، اور یہ علم مقربین کی خدمت کا نتیجہ اور حکمت کا ثمرہ ہے، اور یہ ان کو ہی حاصل ہوتا ہے جو مجاہدات کے سمندروں میں غواصی کرتے ہیں، انہی پر منکشف ہوتا ہے جن کے دل مجاہدات اور مشاہدات کے انوار سے روشن ہوتے ہیں۔ تو جناب یہ تو ملا علی، یہ تو عمدۃ القاری میں علامہ بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ نے خود اس حدیث کے ذیل میں یہ تفسیر لکھ دی۔ اچھا اب آ جائیں دوسرے لوگوں کی طرف، امام شرف الدین حسین بن محمد بن عبداللہ تیبی، یہ بھی کوئی 700 سال پہلے وفات پا چکے ہیں، المتوفی 743، اسی حدیث کے تحت لکھتے ہیں،
اگر آپ شرح طیبی اٹھا کے دیکھیں، علی مشکات المصابیح المسمی الکاشف عن حقائق السنن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 457، اور شاید پہلے علم سے مراد احکام اور اخلاق کا علم ہے، اور دوسرے سے اسرار و رموز کا علم ہے جو اغیار سے محفوظ اور اہل عرفان میں سے علماء باللہ کے ساتھ خاص ہے۔ آ جائیں پاک و ہند میں، حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، آپ اس حدیث کے تحت اشعۃ اللمعات میں شرح مشکات میں جلد 1 صفحہ 190 پر لکھتے ہیں، حالانکہ فارسی زبان میں لکھی گئی ہے، وہ گفت آندہ کہ مراد با اول علم احکام و اخلاق، کہ اور علماء کرام فرماتے ہیں کہ اول علم سے مراد احکام و اخلاق کا علم، اور یہ علم خواص و عوام میں مشترک ہے، ہر ایک خاص ہو کہ عام ہو اس پر عامل ہے، اور دوسرے علم سے مراد اسرار کا علم ہے، بثانی علم اسرار کا محفوظ و محصول است از اغیار از جہت باریکی و پوشیدگی آن و عدم وصول فهم ایشان بان و مخصوص است با خواص از علماء بالله اہل عرفان۔ وہ لکھتے ہیں کہ دوسرے علم سے مراد اسرار کا علم ہے جو اغیار سے محفوظ ہے، کیونکہ وہ اپنی باریکی پوشیدگی اور فہم عوام کے اس تک رسائی نہ ہونے کے باعث اہل عرفان علماء باللہ کے ساتھ خواص ہے۔ اسی طرح علی بن سلطان محمد القاری، یہ متوفی ہیں 1014 ہجری کے، وہ اس حدیث کی شرح میں، یہ مرقات شرح مشکات جلد 1 صفحہ 479 میں لکھتے ہیں، پس دونوں علوم میں سے پہلا علم احکام اور اخلاق ہے، اور وہ علم ظاہر ہے، اور دوسرا وہ علم باطن ہے۔ بہت سارے ہیں اس کے اندر، آپ کو اتنی زیادہ کثرت سے علماء نے اس کی تشریحات کے ضمن میں یہ بات لکھی ہے، لیکن وہی بات ہے، انہوں نے پڑھنی نہیں ہے، اور پڑھنی بھی ہے تو رائے کہہ کے گزر جانا ہے۔ اچھا، اب ان دونوں علوم کی مزید تائید حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد گرامی سے ہوتی ہے۔ حضرت امام حسن بصری مرسلن روایت کرتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، حالانکہ آپ تابعی ہیں، اور بہت سارے معاملات میں آپ روایت کیوں بیان کرتے تھے صحابی کا نام حذف کر کے، اور لوگ پوچھتے تھے کہ بھئی آپ نے تو حضور کی زیارت نہیں کی، تو کہا اگر میں صحابی کا نام حذف کر دوں اور تم سے روایت بیان کروں تو یہ سمجھ لو کہ مولا علی سے سنی ہے، کہ یہ وہ زمانہ نہیں کہ مولا علی کا نام بھی لیا جائے۔ اللہ اکبر، لیکن اس پر انہی کی نظر ہوگی جو حدیث کے علم سے واقف ہیں۔ تو خیر، بہرحال حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ بھئی حضور نے ارشاد فرمایا، العلم علمان، علم ہوتا ہی دو قسم کا ہے، علم دو قسم کا ہے، ایک علم قلب کا علم ہے، اور یہی علم نافع ہے، اب جو دل کا علم ہے وہ تمہاری ظاہری آنکھ نہیں دیکھ سکتی، اور دوسرا زبان کا علم ہے، پس یہی بنی آدم پر اللہ کی حجت ہے، اور دوسرا علم وہ ہے جو تم زبان سے ادا کر کے ایکسپریس کر دیتے ہو، وہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ دونوں علم ہی کی اقسام ہیں، ایک دوسرے کی نفی نہیں ہے، بلکہ طریقے ہیں علم کے۔ اچھا، الشیخ علی بن سلطان محمد القاری، یہ متوفی ہیں 1014 ہجری، اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ تحقیق محمول کیا ہے پہلے کو علم باطن اور دوسرے کو علم ظاہر پر، کہ ملا علی قاری مرقات شرح مشکات کتاب العلم حدیث نمبر 270 جلد 1 صفحہ 478۔ اسی طرح امام شرف الدین حسین بن محمد بن عبداللہ تیبی اس حدیث کے تحت لکھتے ہیں کہ اور ممکن ہے اس حدیث کو علم ظاہر اور علم باطن پر محمول کیا جائے، شرح التیبی علی مشکات المصابیح المسمى الکاشف عن حقائق السنن جلد 1 صفحہ 456۔ حجت الاسلام امام ابی حامد محمد بن محمد الغزالی، امام غزالی رحمت اللہ علیہ، جو متوفی ہیں 505 ہجری کے، وہ لکھتے ہیں احیاء العلوم الدین کی جلد 1 صفحہ 35 پر، پس جان لے کہ علم آخرت کی دو قسمیں، علم آخرت کی دو قسمیں ہیں، علم مکاشفہ اور علم معاملہ، پس پہلی قسم علم مکاشفہ ہے اور وہ علم باطن ہے، اور وہ تمام علوم کی انتہا اور علت غائی ہے۔ ان دونوں علوم کی تائید حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی اس روایت سے بھی ہوتی ہے جو مشکات المصابیح کتاب العلم صفحہ 35 پر آتی ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن 7 حرفوں پر اتارا گیا ہے، ان میں سے ہر آیت کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن بھی ہے، اور ہر ظاہر و باطن کی ایک حد ہے جہاں سے اطلاع ہے۔ تو اب آپ اس سے دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک اس میں بڑا واضح ہے، لیکن پھر وہی بات کہوں گا کہ جو میں نہ مانوں والے ہیں وہ نہیں مانیں گے،
وہ کچھ نہ کچھ تاویل نکال کے لے کے آئیں گے کہیں نہ کہیں سے. بہرحال امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ ان کے نام سے تو چڑھ ہے انہیں. کیوں چڑھ ہے؟ کیونکہ وہ علم کی بات کرتے ہیں اور علم ان کے پاس ہے نہیں, اس لیے علم والوں سے ہی چڑھ کا اظہار کر دو. تو یہ امام جلال الدین سیوطی الاتقان فی العلوم القرآن میں اس روایت کو ان الفاظ میں نقل کرتے ہیں, اور یہ پھر حلیۃ الاولیاء اور طبقات الاصفیاء کی جلد ایک صفحہ 65 پر بھی آتی ہے. امام ابو نعیم اصفہانی حلیہ میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہیں کہ بے شک قرآن پاک 7 حروف پر نازل ہوا کہ اس کے ہر حرف کا ظاہر بھی اور باطن بھی ہے. اور حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام, اللہ اکبر اللہ اکبر, نام ہے ایسا کہ کیا کریں, بندہ رک جاتا ہے. اللہ اکبر, حضرت علی بن ابی طالب کے پاس اس کا ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ حلیۃ الاولیاء میں آتا ہے. عبداللہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اس سے بڑی اور دلیل کیا ہوگی کہ حضور نے کچھ خاص علم خاص لوگوں کو سکھایا, اس لیے انہوں نے صحابہ کے پاس یہ بات عام تھی. اس لیے کیا, وَأَنَّ عَلِي بْنِ أَبِي طَالِبْ عِنْدَهُ مِنَ الظَّاهِرِ وَالْبَاطِنِ. صحابہ ایک دوسرے کے بارے میں جانتے تھے کہ کس کو اللہ نے باطنی علوم بھی سے نوازا ہے اور کس کو صرف ظاہر سے نوازا ہے. اور ظاہر اور باطن یہ نہیں ہے, باطن میں پھر ایک درجہ بدرجہ ہوتا تھا. تو ان تمام دلائل سے یہ واضح ہوا کہ علم ظاہر کی طرح علم باطن بھی ہمارے دین کا درجہ ہے, اور اس کی تعلیم دینا فرائض نبوت میں سے, اور زمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس کی باقاعدہ تعلیم و تربیت دی جاتی تھی. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ ان دونوں علوم کے باہمی ربط و تعلق کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جس نے علم فقہ حاصل کیا اور تصوف سے بے بہرا رہا پس وہ فاسق ہوا, اور جس نے تصوف کو اپنایا مگر فقہ کو نظر انداز کر دیا وہ زندیق ہوا, اور جس نے دونوں کو جمع کر لیا اس نے حق کو پا لیا. تو یہ دونوں علوم کوئی الگ ایک دوسرے سے جدا جدا معاملہ نہیں ہیں. یہ اگر آپ امام الفقہاء والمجتہدین سید محمد امین ابن عابدین شامی رحمت اللہ علیہ کے نام سے جو مشہور ہیں, وہ رد المختار علی در المختار میں جلد نمبر 6 صفحہ 380 پر لکھتے ہیں, اور یہ طریقت اور شریعت لازم و ملزوم ہے. وہی طریقت و شریعت متلازمہ. اسی طرح ابو القاسم القشیری رحمت اللہ علیہ شریعت و طریقت کے باہمی ربط کے متعلق لکھتے ہیں کہ پس جب شریعت کو حقیقت کی تائید حاصل نہ ہو تو وہ غیر مقبول ہے, اور جو حقیقت شریعت سے مقید نہ ہو وہ بھی غیر مقبول ہے. اور اس کے اوپر بڑی کثرت سے پھر علماء کے اقوال ہیں. قرآن کریم تو بڑا واضح ہے کہ بھئی دیکھو, قد افلح من زکاہا, فلا پا گیا وہ جس نے اس نفس کو رذائل سے پاک کر لیا اور اس میں نیکی کی نشو نما کی, اور نامراد کیا ہوا, وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, اور وہ بے شک نامراد ہو گیا جس نے اسے گناہوں میں ملوث کر لیا اور نیکی کو دبا دیا. امام حسن بصری اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں, اس کا معنی یہ ہے کہ بے شک وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا اور اس کی اصلاح کر لی اور اس کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر آمادہ کر لیا. تفسیر بغوی میں آپ کا یہ قول اثر موجود ہے. تفسیر بغوی جو المعالم التنزیل بیسکلی اس کتاب کا نام ہے, جلد نمبر 4 صفحہ 460, اور پھر تفسیر مظہری جلد 7 صفحہ 46 پر بھی آتی ہے. تو تزکیہ نفس کرنے سے انسان کے دل میں نور پیدا ہوتا ہے, جس کو صوفیاء اپنی اصطلاح میں علم باطن کہتے ہیں. امام غزالی حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں احیاء علوم الدین کی جلد نمبر 1 صفحہ 36 پر کہ علم مکاشفہ پس وہ نور سے عبارت ہے, اور وہ ظاہر ہوتا ہے دل میں اس کی صفات مضمومہ سے طہارت اور پاکیزگی کے وقت. اور اس کی پھر مزید وضاحت کرتے ہوئے امام ابی العباس احمد بن محمد بن المہدی, وہ کتاب تفسیر بحل المدید جلد 4 صفحہ 179 پر لکھتے ہیں, اس نور کا پیدا ہو جانا قلب کے نقائص اور رذائل سے پاک ہونا اور دل کا علائق و شواغل سے فارغ ہونے کے بعد ہے. پس جب دل کی طہارت مکمل ہو جاتی ہے اور رب العزت کی حضوری نصیب ہوتی ہے تو علوم لدنیا اور اسرار ربانیہ دل پر وارد ہونے لگتے ہیں. تو خیر, بہت ساری تفصیلات ہیں اس کے اندر علوم باطنہ سے متعلق, میں نے چند آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں. ان کو رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے سامنے یہ بات بڑی شد و مد کے ساتھ واضح ہو جائے کہ علماء کا اس کے اوپر کیا موقف ہے, اور ان کا موقف وہ نہیں ہے جو لوگ اپنی جہالت میں بیان کرتے ہیں. اس لیے ضروری ہے
کہ اس کی قرآن کریم میں بھی دلیل موجود ہے، صحابہ کرام کی زندگی میں بھی موجود ہے، احادیث مبارکہ میں بھی موجود ہے۔ صحیح مسلم کی وہ روایت جو حضرت ابو ہریرہ والی جو میں نے آپ کے سامنے حضرت ابو ہریرہ والی جو روایت میں نے آپ کے سامنے پیش کی بخاری شریف کی، جس میں دو علموں کا ذکر ہے، اس کی تاویل بھی بتا دی۔ صحیح مسلم والی حدیث جبرائیل، اس کے بارے میں بھی ہم نے بات کر لی۔ اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا ایک اور قول آتا ہے کہ ہم نے تصوف کا علم قیل و قال کے ذریعے سے حاصل نہیں کیا، بلکہ دنیا اور اس کی لذتوں کے ترک کرنے سے حاصل کیا ہے۔ اسی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہ کا بھی قول آتا ہے کہ اگر جنت اور جہنم مجھے نظر بھی آ جائے تو میرے یقین میں اضافہ نہ ہو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ان کی اہلیہ سے منقول ہے کہ ابو بکر کو لوگوں پر فضیلت نماز اور روزے کی کثرت کی وجہ سے نہ تھی، بلکہ دل کی یقین یعنی معرفت کی وجہ سے تھی۔ تو یہ جو دل کا یقین ہے، یہ معرفت ہے۔ اس یقین و معرفت کا نام علم حال یعنی کہ تصوف ہے۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو صحابہ کرام میں نہیں تھی اور بعض کے لوگوں نے اسے بنا لیا ہے۔ صحابہ کرام میں موجود تھی، لیکن ٹرمینالوجیز نہیں تھی۔ ٹرمینالوجیز آنے والے وقت میں آ گئی، تو اس میں کیا بات ہو۔ اور دیکھو بھائی، ایک اور دلیل پیش کرتا ہوں کہ حدیث متواتر کی تعریف اور اس کے قطعی ثبوت ہونے کی دلیل میں اہل اصول لکھتے ہیں کہ حدیث متواتر وہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد نے ہر زمانے میں اس کی روایت کی ہو کہ عقل سلیم اور انسانی عادات اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہ ہو کہ اتنے کثیر انسانوں نے غلط بیانی اور افترا بردازی پر اتفاق کر لیا ہے اور یہ کسی سازش کا نتیجہ ہے۔ چنانچہ قرن ثانی سے لے کر اس وقت تک بلا انقطاع اور بلا استثناء ہر دورہ ہر ملک کے کثیر التعداد مخلص بندوں نے علم تصوف کو حاصل کیا، خود فائدہ اٹھایا اور دوسروں کو پہنچایا۔ اس لیے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ ہماری صحبت اور ہماری تعلیم جو آداب تصوف و سلوک سے تعلق رکھتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سندن متصل صحیح اور جاری کے ذریعے ملتی ہے۔ اور اس کا اختتام میں اللمع فی تاریخ التصوف، اس میں ایک حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول آتا ہے، اس کتاب کے پیج نمبر 23 پر حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 بابا من العلم لم يعلم ذلك احدا غیری، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے اس ایک خاص علم کے باب میں 70 باب پڑے ہیں اس علم کے، اور یہ ایسا علم ہے جو میرے سوا حضور نے کسی اور کو نہیں سکھایا۔ تو حضور نے مجھے اس خاص علم کے 70 باب پڑھائیں، 70 باب من العلم لم يعلم ذلك احدا غیر۔ اور پھر حضرت عبداللہ ابن عباس کا جو قول آتا ہے زمن میں، اسے الحلیہ میں ابی نعیم نے بھی ذکر کیا ہے الحلیہ الاولیاء میں، اور پھر حضرت عبداللہ ابن عباس کا اس زمن میں قول آتا ہے کہ وہ 70 باب تھے علم کے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف حضرت علی کو سکھائے اور ان کے علاوہ کسی غیر کو نہیں سکھائے۔ امید کرتا ہوں کہ بہت ساری تفصیلات ہیں، لیکن اس سے یہ معاملہ، یہ عقدہ تو آپ کے ذہنوں میں کچھ حد تک تو حل ہو گیا ہوگا کہ صوفیاء کرام کا طریقہ، صوفیاء کرام کی باتیں، صوفیاء کرام کے عمل، یہ قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہے، یہ قرآن و سنت سے ثابت شدہ ہے۔ اب انشاءاللہ تعالی کچھ اور سوالات جو زمن میں آتے ہیں، پھر اس کو اگلے درس میں دیکھیں گے۔ درس کی طوالت کی وجہ سے پھر اگلے حصے میں بعض اور سوالات کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔